बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। देसी टीवी यूएसए में प्रोग्राम करंट अफेयर विद दानिश मलिक के साथ में हाज़िर हूँ। नज़ीर ग्रामी, मुख्तलिफ मौज़ूआत पर जैसे कि हम गुफ्तगू करते हैं और आज के भी मुख्तलिफ मौज़ूआत लेकर हम इस प्रोग्राम में हाज़िर हुए हैं। देखा जाए तो पिछले दिनों रिहा किए गए हैं तहरीक तालिबान पाकिस्तान के 100 से ज़ायद कैदी, वो उस मामले में भी बातचीत करेंगे। इसके अलावा IMF से जो एक बेल आउट पैकेज मंजूर हुआ है वो शराइत काफ़ी कड़ी हैं जिसका हुकूमती वज़रा ने भी इजहार कर दिया है। इसके अलावा इंतखाबात के हवाले से PDM का कहना है कि अगले साल इंतखाबात कराए जाएँ। साकिब निसार जो उनकी ऑडियो क्लिप है लीक होने का मामला, वो भी PDM ने कहा है कि वो आवाम की तरफ जाएंगे और भरपूर इजहार किया जाएगा। और भी बहुत से मामलात हैं जिसमें भारत की जानब से गंदम अफगानिस्तान की सप्लाई को पाकिस्तान ने इजाज़त दे दी है। तो इस तमाम तर मौज़ूआत पर आज हम रोशनी डालेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं ZA मलिक साहब जो कि सीनियर सहाफ़ी हैं और जर्नलिस्ट फाउंडेशन के सदर भी हैं। वेलकम टू आवर शो। बहुत शुक्रिया दानिश। मलिक साहब, तहरीक तालिबान पाकिस्तान बहुत एक अहम मुज़ाकरात हुए हुकूमत के साथ। अपोजिशन बहरहाल इसमें शरीक नहीं थी। ये बहुत अहम मामला था, अपोजिशन की जानिब से बार बार कहा गया। बल्कि अगर बात की जाए पीपल्स पार्टी के एक रहनुमा ने यहाँ तक कहा था कि इस पे वोटिंग होनी चाहिए, अवामी सतह पे रेफरेंडम होना चाहिए कि मुज़ाकरात होने चाहिए या नहीं। लेकिन बहरहाल हुकूमत ने मुज़ाकरात किए और अब तक की जो सिचुएशन है उसमें 100 से ज़ायद कैदियों को रिहा किया गया है। तो इस पर आप क्या कहेंगे? अपोजिशन इसमें शरीक नहीं थी मुज़ाकरात में, तो आप इसको हुकूमत की कामयाबी करार देते हैं या ये बेहतरी की तरफ जा रहे हैं या आगे चल के ये मुश्किलात पैदा कर सकता है? देखें, अफ़गानिस्तान हमारा हमसाया है दानिश, और हमसाए बदले नहीं जा सकते। हमसाए हमेशा वहीं रहते हैं। तो हमेशा कोशिश ये करनी चाहिए कि हमसायों से जो है अच्छे ताल्लुकात रखने चाहिए। तो ये जो जज्बा सिगाली दिखाया गया है, ये जो ज़बरदस्त जज्बा है और इसको दिखाना चाहिए था। ये जो कैदी रिहा किए हैं ये भी इसी के तहत पाकिस्तान ने जो है वो अफ़गानिस्तान के लिए रिहा किए हैं। तो बुनियादी तौर पर बात ये है कि इसको ज़ाहिर बात है पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी है ख़ास, इस खारजा पॉलिसी के तनाजुर में ये सब कुछ किया गया है। तो उसमें अगर अपोजिशन को नहीं भी बिठाएगा तो मेरा ख्याल है कि इतनी बड़ी बात नहीं। हाँ, अगर टकराव की सूरत हाल होती या कोई ऐसा मसला होता कि जो हमें ये नज़र आता कि ये हल नहीं हो सकता, फिर हमें इसमें होता कि आप एक मुल्क के अंदर सब जमातों को इकट्ठा करके उनको जो है उनसे म्यूचुअल एक अंडरस्टैंडिंग लेते हैं, उनसे बात करते हैं, उसके बाद फिर आप एक फ़ैसला करते हैं। लेकिन यहाँ पे ऐसी कोई बात नहीं थी, यहाँ पे ताल्लुक बनाने वाली बात थी। मेरे ख्याल से हुकूमत ने फ़ैसला भी दुरुस्त किया है और इसी तरह हमसायों के साथ आगे बढ़ना चाहिए। सही। अच्छा मलिक साहब, अगला मामला साकिब निसार की जो मुबैना तौर पर ऑडियो एक लीक हुई है उसका मामला अगर देखा जाए तो PDM ने एक तो ये है कि अगले साल इंतखाबात का मुतालबा किया है, लेकिन इसके साथ साथ जो साकिब निसार की ऑडियो क्लिप है एहतजाज या वो समझ लें कि ये मामला सारा जो है ये मुल्क गिर चलाने का ऐलान भी किया है, यानी मुल्क गिर इसकी एक मुहिम चलाई जाएगी। तो आप क्या समझते हैं PDM जो पूरा इत्तेहाद है जिसमें अगर बड़ी पार्टियाँ मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी शामिल हैं, उनके लिए ये कितना अहम है? देखिए, अहम तो है। जो बड़े लीडर्स हैं, नवाज शरीफ साहब एक बड़े लीडर हैं, मरीम नवाज एक बड़ी लीडर हैं, उनके हवाले से इस ऑडियो टेप में जो बात की गई है, और साकिब निसार साहब ने तो इसको मानने से भी इनकार कर दिया है, और ये इसकी फोरेंसिक होगी तो पता चलेगा इसकी हकीकत क्या है और क्या नहीं है। लेकिन बात यह कि इशू चाहिए होता है हमेशा अपोजिशन को, और ये एक इशू मिला है और इसके ऊपर ज़ाहिर बात है वो भरपूर तरीके से हुकूमत के ऊपर प्रेशर इस वजह से भी डालने की कोशिश करेंगे कि ये बराह रास्त ताल्लुक जजिस के साथ है और दूसरी बराह रास्त ताल्लुक के केसेस के साथ है। अगर इस हवाले से ये अपनी कुछ करने में कामयाब हो जाए, यानी काम करने में कामयाब हो जाते हैं, यानी केसेस के हवाले से आपको पता है कि इस वक्त प्रॉब्लम में है नून लीग, ठीक है। अपने जो उनके मरकज़ी रहनुमा हैं नवाज शरीफ साहब वो बाहर हैं, उनके आने से उसको बड़ी तक़वियत मिल सकती है और चीज़ें भी हो सकती है, लेकिन उनके केसेस ख़त्म करने के लिए हुकूमत पर प्रेशर बनाने की कोशिश करेंगे। जब से ये TLP वाला मामला हुआ है और देखा यह गया है कि हुकूमत प्रेशर में आती भी है और मान भी लेती है, तो बाकी जमातें भी जो स्टैटस को यूज़ करने की कोशिश तो करेंगी ना। अच्छा, दूसरा ये कि लॉन्ग मार्च का अगर जिक्र किया जाए तो अपोजिशन की जानब से उसको भी मौखर किया गया है। मार्च में अब कहा जा रहा है अगले साल मार्च में लॉन्ग मार्च की प्लानिंग की जा रही है। तो आप क्या समझते हैं कि ये साकिब निसार की जो मुबैना तौर पर ऑडियो लीक होने का मामला है ये इससे जुड़ा हुआ है? अपोजिशन की आप देखना चाह रही है कि आगे मामला किस तरफ जाते हैं, इसलिए मौखर किया गया है? देखें, टाइमिंग बड़ी इंपॉर्टेंट होती है। जब भी अपोजिशन या कोई भी इस तरह की कोई भी एक्टिविटी करने के लिए जाता है, यानी जैसे लॉन्ग मार्च एक बड़ी एक्टिविटी है, इस तरह की कोई भी, उसके लिए टाइमिंग बड़ी मैटर करती है। अभी जो मैंने देखा, जो मेरी अपोजिशन के लोगों से बात होती रहती है और मैंने उनकी बातें और रवैये जो भी चीज़ें मैंने
دیکھی ہیں ان کے مطابق چونکہ حکومت مہنگائی اور دیگر چیزوں پہ کنٹرول نہیں کر پا رہی تو زیادہ تر اپوزیشن اس بات پہ متفق نظر آتی ہے کہ ان کو ٹائم دیا جائے تاکہ ان کی جو پبلک میں جو پبلسٹی تھی یا ان کی جو نیک نامی تھی چیزوں کو کنٹرول نہ کرنے کی وجہ سے وہ نیک نامی بھی خراب ہونا شروع ہو جائے گی اور ان کو بہت سارے آگے مسائل بھی یعنی جو غیر مقبولیت کی جانب یہ چلی جائے گی. تو یہ اپوزیشن کے لیے ہمیشہ ایک اچھی بات ہوتی ہے, اس وجہ سے انہوں نے ڈیلے بھی کیا اور اس کو لمبا بھی کیا. جب اگر یہ لگا اپوزیشن کو کسی بھی ٹائم کی چیزیں پروگرس کی طرف جا رہی ہیں اور پازیٹیوٹی کی طرف جا رہی ہیں تو پھر فوری طور پہ حکومت کو ڈسٹرب کرنے کی کوشش کریں گے. ابھی انہوں نے خود یہ پالیسی بنائی کہ حکومت کو ٹائم دیا جائے, فی الوقت ان کا جو پلان ہے وہ ٹھیک طریقے سے آگے بڑھ رہا ہے. جیسا آپ نے مہنگائی کا بھی کہا کہ اپوزیشن مہنگائی کو بھی دیکھ رہی ہے کہ ایشو ہے بڑا جس پر حکومت قابو پانے میں بالکل ناکام نظر آتی ہے, بلکہ یوں کہا جائے کسی حد تک کیا کوئی بھی کام ہمیں مہنگائی کے حوالے سے ہمیں صحیح طریقے سے واضح پالیسی نظر نہیں آتی. عمران خان کا خطاب وہ پیکج کچھ اس پر عملی طور پہ نظر آتا ہے, مطلب بالکل بھی اس پہ کوئی کام نظر نہیں آتا کہ ہوتا ہے. تو آگے ہم بجلی کا معاملہ, یہ بھی خبریں ہیں کہ نیپرا جو ہے وہ اس سے منظوری لینے کی کوشش کی جا رہی ہے. 4.25 روپے بجلی مہنگی کی جائے گی اور اس پر تجاویز جو ہیں وہ مرتب کر لی گئی ہیں. 61 ارب روپے کا اضافی بوجھ. تو یہ مہنگائی سر مطلب کیسے ہوگا؟ پیٹرول بھی مہنگا اور ساتھ اگر بجلی مہنگی تو یہ تو آٹومیٹکلی تمام چیزیں دوبارہ سے پھر مہنگائی کا طوفان آنے والا. دیکھیں آپ اگر بل اٹھا کے دیکھیں نا جو آپ کو گھر میں بل آتا ہے تو اس کے اوپر ایک خانہ ہوتا ہے جس پہ لکھا ہوتا ہے فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ. آپ کو پتہ ہے کہ یہ ساری چیزیں بھی پیچھے فیول سے چلتی ہیں. جب پیٹرول مہنگا ہوگا, تیل مہنگا ہوگا تو آٹومیٹکلی ہر چیز آگے سے متاثر ہوگی, بجلی بھی مہنگی ہوگی اور بھی بہت ساری چیزیں مہنگی ہو تو جائیں گی. پھر حکومت کا وہ دعویٰ کہ آگے چل کے مہنگائی کیسے کم ہوگی جب پیٹرول اور دوسرا اگر آئی ایم ایف کا بھی اس کے ساتھ اٹیچ کیا جائے تو آئی ایم ایف نے اسی شرائط پہ قرضہ دیا ہے کہ آپ ہر مہینے کم از کم 3 سے 4 روپے پیٹرول مہنگا کریں گے. اگر یہ ہوگا تو پھر آٹومیٹکلی 2 مہینے بعد تو لازمی طور پر دیکھا جائے تو بجلی مہنگی ہوگی تو پھر یہ ساری چیزیں. آئی ایم ایف کا شکنجہ جو ہے وہ پاکستان پہ اتنا زیادہ مضبوط ہے کہ وہ جو بھی کہتے ہیں ان کو ماننا پڑتا ہے کیونکہ یہ مزید پیسے مانگ رہے ہوتے ہیں. ابھی تک گورنمنٹ کوئی بھی آئی ہے جو بھی انہوں نے کبھی ایسی پالیسی نہیں بنائی کہ ہم اس شکنجے سے کسی طرح نکل جائیں یا اس کی کوئی صورت بنائیں یا کوئی بھی ایسی اسٹریٹجی بنائے. ٹھیک ہے, تو یہ بلکہ ہر سال قرضہ یہ بڑھتا ہی رہتا ہے. اور جب آپ کسی بھی شخص سے قرضہ اتنا زیادہ لے کے اس کے مقروض ہوں گے اور آپ کی ہر چیز اندر جو ہے وہ گروی کی پوزیشن پر آ جائے گی تو آپ اس کی بات ماننے پر مجبور ہوں. اگر آئی ایم ایف نے یہ کہا کہ آپ ہر مہینے اتنے بڑھائیں گے اور شرائط منوال بھی لیں, دیٹس مین کہ ایسا ہی ہوگا اور حکومت ظاہری بات ہے نہیں کر پائے گی. مطلب آسان لفظوں میں کہا جائے تو آئی ایم ایف قرضہ بھی دیتا ہے اور ساتھ طریقہ بھی بتاتا ہے کہ اگر آپ نے اتارنا کیسے ہمیں تو مہنگائی. اس میں ایک بڑی امپورٹنٹ چیز ہے. دیکھیں جب آپ پہلے تو قرضہ لیتے ہیں نا اس کی شرائط نرم ہوتی ہیں, پھر آہستہ سے وہ سخت ہوتی جاتی ہیں. پھر دوسری بات ہے جس سے آپ قرض لے رہے ہوتے ہیں نا, آپ بینک سے بھی قرضہ لینے جائیں نا, آپ بینک سے آپ قرضہ مانگیں اپنے لیے پرسنل, تو بینک آپ کی جو بینک اسٹیٹمنٹ دیکھے گا کہ آپ کی بینک اسٹیٹمنٹ کیا ہے یا آپ جہاں جاب کرتے ہیں آپ کی سیلری کتنی ہے, وہ پوری معلومات لے گا. یعنی وہ یہ اطمینان حاصل کرے گا کہ یہ جو شخص ہے یہ واپس بھی دینے کے قابل ہے اور وہ طریقہ کار بھی وضع کرے گا سارا آپ کے ساتھ. اسی طرح آئی ایم ایف بھی جب قرضہ دیتا ہے تو وہ پہلے وہ پوچھتا ہے واپس کیسے کرو گے. ٹھیک ہے, اب وہ بیٹھ کے ان کی ڈسکشن ہوتی ہے, وہ طریقہ بتاتے ہیں جی ہم یہاں سے ہماری اتنی انکم ہے, یہاں سے اتنی انکم ہے, ہم یہ انکم اس طرح بڑھائیں گے, پیٹرول اتنا مہنگا کر لیں گے, بجلی اتنی مہنگی کر لیں گے, عوام جو اتنے پیسے دے رہی ہیں پھر اتنے پیسے دیں گے, اس میں سے ہم اتنے پیسے آپ کو دے دیں گے, اتنے پیسے سے ملک چلائیں گے. تو وہ پوری اسٹریٹجی ان کو دینی پڑتی ہے, پھر جا کے وہ قرضہ دیتے ہیں. بالکل صحیح ہے. افغانستان کا معاملہ دیکھا جائے تو پاکستان بڑھ چڑھ کر افغانستان کی مدد کر رہا ہے. ابھی حالیہ جو نیوز ہے اس میں یہ کہ افغانستان کا جو سب سے مطلب بڑے 2 ہاسپٹل ہیں, یعنی دوسرے نمبر پر پاکستان نے ہاسپٹل کابل میں قائم کیا ہے جنا ہاسپٹل کے نام سے 200 بستروں پر, اور اس کے ساتھ ساتھ درآمد کے حوالے سے ٹیکس کی چھوٹ رعایت کے حوالے سے افغانستان کو بھارتی گندم کی بھی منظوری دے دی گئی ہے جو درآمد کی جائے گی. تو آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں ہمسایہ ملک ہے اور یہ کوشش کرنی چاہیے کہ ہمسایہ ملک کے ساتھ اس طرح کی جو ہاسپٹل بن رہی ہے تو یہ صحت سے متعلق ہے. اور آپ کو پتہ ہے کہ افغانستان میں جو اس وقت کی صورتحال ہے انہیں ایسے ہی چاہیے ہاسپٹلس چاہیے, انہیں میڈیکل کی بہت ساری صحت کی بہت ساری سہولیات چاہیے. تو پاکستان ایک ہمسایہ ملک ہے اور اس کا حق بنتا ہے کہ وہ اپنے ہمسائے کی مدد کرے. تو اگر وہ اس طرح کر رہے ہیں, وہاں پہ ہاسپٹل بنا رہے ہیں اور ہاسپٹل سے متعلق اس طرح کی یعنی کہ ہاسپٹل کے علاوہ بہت ساری اور جو چیزیں ہیں جو یعنی کہ پاتھس ہیں, جو راستے ہیں, ان میں بھی
بہت ساری چیزوں پہ ہیلپ چاہیے. جیسے آپ نے درآمد کی بات کی, چیزیں درآمد ہوں گی, اسی طریقے سے پاکستان کو بہت ساری ایسی چیزیں کرنی پڑیں گی تاکہ وہ افغان عوام کا بھی دل جیت سکے اور وہاں پہ ایسی چیزیں قائم کریں جس سے اس عوام کو جو پاکستان کر سکتا ہے ان کو زیادہ زیادہ سہولت فراہم کرے. یہ خوش آئند بات ہے, ایسے ہونا چاہیے. صحیح ہے. پاکستان انسانیت کے ناطے بھی مدد کر رہا ہے. گو کہ ابھی تک افغانستان کی جو طالبان کی عبوری حکومت پاکستان نے تسلیم نہیں کیا, لیکن انسانیت کی بنیاد پر پاکستان اپنی بساط سے بڑھ کر مدد کر رہا ہے. تو آج کے موضوعات کے ساتھ ہی آج کا یہ پروگرام بھی ختم ہوا. امید کرتے ہیں آپ کو پسند آیا ہوگا. کل پھر حاضر ہوں گے, تب تک کے لیے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.